अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रात इकराम, हिंदुस्तान के एक शहरी होने के नाते ये मैं अपनी जिम्मेदारी समझता हूँ कि हमारे अपने मुल्क में अमन व सलामती बरकरार रहे और एक हिंदुस्तान के शहरी होने के नाते अपने मुल्क को हर फितना व फसाद से महफूज रखने के लिए मैं अपना काम अंजाम दूं और हिंदुस्तानी के शहरी होने के नाते मैं अपने मुल्क की तरक्की के लिए गौर करूं, फिक्र करूं और ये पैगाम अमन व सलामती का, भाईचारगी का, शांति का हर वो भारतीय तक पहुंचाऊं ताकि हमारे मुल्क में चंद एक लोग जो अपने मफादात की खातिर हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई में आपस में लड़ाने की कोशिश कर रहे हैं, उनकी कोशिशें नाकाम हो और हमारी अपने मुल्क की गंगा जमनी तहजीब बरकरार रहे। हालिया में आपने देखा कि उत्तराखंड में धर्म संसद के नाम पर जिस तरीके से जहर उगला गया और हमारे अपने देश के हिंदू मुसलमान में आपस में जहर घोलने की जिस हिसाब से कोशिश की गई, उसको मैंने इससे पहले भी टोटली कंडम किया है और आज भी इस वीडियो के जरिए वो उत्तराखंड की धर्म संसद को टोटली कंडम करता हूं और ये भी कहना चाहता हूं कि ऐसे धर्म संसदों की इनेकाद से, ऑर्गेनाइज करने से किसी का कोई भी फायदा होने वाला नहीं है, बल्कि इसमें हर भारतीय का नुकसान है, हमारे देश का नुकसान है। जब आपस में एक मुल्क में रहते हैं और अगर दिलों में जहर रखकर जिएंगे तो यकीनी बात है हम अपने देश की तरक्की, उन्नति के लिए कुछ भी नहीं कर पाएंगे। न सिर्फ देश के लिए बल्कि अपनी तरक्की, अपनी जिंदगियों को कामयाब बनाने के लिए भी हम कुछ नहीं कर पाएंगे। अब रहा सवाल कि आखिर ये हालात क्यों पैदा हो रहे हैं। हिंदू कट्टरपंथी जो लोग हैं, हिंदू तंजीमों की जानिब से ये जो कार्रवाई की जा रही है, आखिर क्यों, इसकी वजह क्या है, इसके पसे पर्दा आखिर कौन सी ऐसी बात है जो कई बरसों से हिंदू मुस्लिम बिल्कुल ही भाइयों की तरह इस देश में गुजारे, लेकिन आज वो इत्तेहाद को, वो भाईचारगी को, वो गंगा जमनी तहजीब को बर्बाद करने के लिए चंद एक लोग और चंद एक तंजीमों ने ये जो काम किया है, किस हद तक और क्यों, इसके पसे पर्दा, बिहाइंड द कर्टन आखिर चीज है क्या। तो मैं यहां पर आपसे ये कहना चाहूंगा कि इस्लाम और मुसलमानों के मुताल्लिक दिन ब दिन बहुत सारी गलत फहमियां हमारे अपने हिंदू भाइयों के जहनों में, कट्टर हिंदू पंथी जो लोग हैं और जो कट्टर हिंदूवादी जो तंजीमें हैं, वो लोग ये काम अंजाम दे रहे हैं। इस्लाम और मुसलमानों का कैरेक्टर, इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ इस ऐसी तरीके से हमारे मासूम हिंदू भाइयों की जहन साजी की जा रही है, जिसकी वजह से इस्लाम को और मुसलमानों को लोग गलत समझ रहे हैं और गलत मैसेज उन तक पहुंचने के कारण ये सारी चीजें पैदा हो रही हैं। तो मैं बहैसियत मुसलमान, बहैसियत हिंदुस्तानी ये अपनी जिम्मेदारी समझता हूं कि वो जो कट्टरपंथी हिंदू है, वो जो कट्टरपंथी हिंदू तंजीमें हैं,
जो लोग काम कर रहे हैं इस्लाम और मुसलमानों के खिलाफ, वो चंद एक है, मुट्ठी भर है। बहुत सारे हिंदू भी ऐसे नहीं है। कट्टरपंथी जो हिंदू है, जो कट्टरपंथी हिंदू तंजीमें है, वो मुट्ठी भर है, ज्यादा नहीं है। वो लोग सारे हिंदुस्तान के हिंदुओं का जहन खराब करने की कोशिश कर रहे हैं और मुसलमान और इस्लाम के खिलाफ वो आम हिंदुस्तानियों को भटकाने की, बरगलाने की कोशिश की जा रही है। तो इसको नाकाम बनाना यह हमारी अपनी सबकी जिम्मेदारी है। इसीलिए मैं एक हिंदुस्तानी होने के नाते, मैं एक मुसलमान होने के नाते ये बात कहना जरूरी समझता हूं कि मेरे जितने भी हिंदुस्तान के हिंदू भाई हैं, उन्हें चाहिए कि वो इस्लामी तालीमात को पढ़ें, इस्लाम क्या मैसेज देता है उससे वाकिफ हो जाए, और मुसलमान किसको कहते हैं, मुसलमान के किरदार क्या होते हैं, मेरे अपने हिंदुस्तान के हिंदू भाइयों को वो चीज को वाकिफ करना चाहिए और वो चीज को पढ़ना चाहिए कि इस्लाम क्या मैसेज दे रहा है। इस्लाम जो मजहब है वो एक इंसानियत वाला मजहब है। आपको एक वाकया मैं यहां पर सुनाता चलूं कि ये कोई प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नहीं है, ना ही उनके कोई सहाबी का जो है, यानी जैसे खुलफाए राशिदीन में ये किसी का वाकया है, बल्कि एक बायजीद बुस्तामी जो अल्लाह के एक नेक बंदे थे, जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक उम्मती है, वो अपने घर से सफर के लिए निकले, बिजनेस ट्रिप के लिए। और जब वो निकले तो उनकी वाइफ ने, उनकी बीवी ने उन्हें टिफिन दिया कि भाई सफर में जब आदमी जाता है तो जो है, आज का तो हमारा जो दौर है ये बहुत ही आसान हो चुका है। हमको कई जगहों पर अगर हम बाई रोड जाते हैं तो जो है हमें ढाबे मिलते हैं, कई होटल्स मिलते हैं। किसी ना किसी तरीके से जब इंसान सफर करता है तो वो अपनी भूख प्यास मिटा सकता है। लेकिन वो दौर जबकि कुछ भी नहीं था, ना कोई गाड़ी थी ना कुछ था, ऊंटों पर, घोड़ों पर सफर हुआ करता था और महीनों का हुआ करता था। तो जब बायजीद बुस्तामी अपनी बिजनेस ट्रिप के लिए अपने घर से स्टार्ट लेते हैं तो उनकी मिसेस, उनकी अहलिया, उनकी बीवी ने उन्हें जो है टिफिन दिया, और वो टिफिन लेकर जब निकले, अपना सफर स्टार्ट किया, अपनी ट्रिप को स्टार्ट किया। कुछ सफर तकमील करने के बाद, कुछ दूरी जाने के बाद वो एक जगह रुक गए आराम करने के लिए, रेस्ट करने के लिए, अपना भोजन करने के लिए, खाना खाने के लिए। और वो जब रुके तो फौरी वो उनकी जो मिसेस ने, उनकी बीवी ने, जो उनको, उनकी पत्नी ने जो उनको टिफिन दिया था, वो टिफिन खोले तो देखते हैं जैसे ही टिफिन खोला तो उसके अंदर काली चुंटियां लग चुकी थी। काली चुंटियां लग चुकी थी। वो जैसे ही टिफिन को देखा, उन्होंने अपना टिफिन बंद कर दिया, क्लोज कर दिया, और फिर अपने ऊंट पर, सवारी पर वो सामान रख लिया और पलटकर घर आ गए। जब वो घर पहुंचे तो उनकी मिसेस ने उनसे पूछा, बायजीद बुस्तामी की, कि आप तो बिजनेस ट्रिप पर गए हुए थे, आपका तो काफी लॉन्ग टूर था, आप इतने जल्दी वापस कैसे आ गए? तो उनकी मिसेस ने उनसे कहा, उनके बायजीद बुस्तामी को उनके मिसेस से उन्होंने कहा कि यकीनन मेरी बहुत लॉन्ग ट्रिप थी, मेरा काम तो बहुत लंबा था, लेकिन मैं जहां पर रुका और मैंने अपना टिफिन ओपन किया, खोला, तो मैंने देखा कि इस टिफिन में काली चुंटियां लग चुकी है और मैंने अपने सफर को खत्म कर दिया, पोस्टपोन करके घर को चला आया। तो उनकी मिसेस ने उनसे पूछा कि ऐसी क्या बात थी, जब काली चुंटियां अगर आपके टिफिन को लग गई तो आप उसको वहीं झटक देते, अपना खाना खा लेते और आप अपनी ट्रिप कंटिन्यू करते। तो बायजीद बुस्तामी ने कहा कि मैं ये कैसे करता, ये जो चुंटियां थी ये अपने घर से लगी थी, इनका घर मेरे अपने घर में है, इनका खानदान यहां पर मेरे अपने घर में मौजूद है, और अगर मैं इनको यहां वहां झटक देता तो ये अपनी फैमिली से जुदा हो जाते, ये अपनी फैमिली से बिखर जाते, और ये गुनाह मैं नहीं करना चाहता था। इसीलिए मैंने अपनी ट्रिप को खत्म कर दिया, पोस्टपोन कर दिया, करके मैं घर आ गया और ये चुंटियों को उनके घरौंदे में धकेल दूंगा, झटक दूंगा,
اور اس کے بعد پھر اپنا میں سفر کمپلیٹ کروں گا. تو یہ اسلامی ٹیچنگز ہے, یہ اسلام نے درس دیا ہے, اور یہ ایک مسلمان کے کردار ہے کہ چمٹیوں کو بھی اپنے گھروندے سے, اپنے گھر سے, اپنی فیملی سے جدا کرنا مناسب نہیں سمجھا. یہ اسلام ہے, یہ اسلام کی ٹیچنگز ہے, اور یہ ایک مسلمان کا کیریکٹر ہے, یہ ایک مسلمان کے کردار ہے. لیکن آج جو طاقتیں اسلام اور مسلمانوں کی جو مخالف ہے, جو اسلامی دشمن طاقتیں ہیں, جو مسلمانوں کے دشمن ہیں, وہ لوگ اسلام کا اور مسلمانوں کا کیریکٹر اساسینیشن کر رہے ہیں. وہ لوگ مسلمانوں کو بدنام کر رہے ہیں, ایک ٹیررسٹ کے نام سے یاد کیا جا رہا ہے, ایک آتنکوادی کے نام سے یاد کیا جا رہا ہے, اور اسلام کو ٹیررزم سے جوڑنے کی ایک ناپاک کوشش کی جا رہی ہے. اور یہ صرف ہندوستان میں نہیں ہے, ناٹ اونلی ان انڈیا. یہاں پر صرف یہ ہندوستان میں یہ کوشش نہیں کی جا رہی ہے کہ مسلمانوں کو اور اسلام کو آتنکواد سے جوڑا جائے, بلکہ یہ بین الاقوامی سطح پر آل اوور دی ورلڈ یہ کوشش کی جا رہی ہے. اب آپ کو میں یہاں پر ایک بات کلیئر یہ کرنا چاہتا ہوں کہ اسلام کی جو تعلیمات ہے وہ تو امن و سلامتی کی ہے. اسلام نے جو عورت کو مقام دیا, اسلام نے جو جسٹس کی بات کی, اسلام نے جو مساوات کی بات کی, میرا اوپن چیلنج ہے کہ کسی مذہب نے بھی ایسی جسٹس کی بات نہیں کی, ایسی مساوات کی بات نہیں کی, ایسی انصاف کی بات نہیں کی. اسی لیے ہم لوگ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم, دا برتھ ڈے آف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم لوگ دا ڈے آف جسٹس کے نام سے موسوم کرتے ہیں, کہ جس دن پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے وہ دا ڈے آف جسٹس ہے. اس تاریخ سے جس دن حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا میں قدم رکھا, اس دنیا میں تشریف لائے, وہاں وہ دن سے, وہ تاریخ سے اس دنیا کو انصاف ملنا شروع ہوا. جب تک کہ مساوات, جسٹس, انصاف نام کی اس دنیا میں چیز تھی ہی نہیں. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بعد, ان کے پیغام کے بعد اس دنیا میں انصاف بھی آیا, جسٹس بھی آیا, مساوات بھی آئی. اور جو عورتوں کو جو مقام ملا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے بعد اس دنیا کو عورت کا مقام و مرتبہ بتلایا گیا. ورنہ جب کسی گھر میں لڑکی ہوتی تو رات کی تاریکی میں لے جا کر لڑکی کو دفنا دیا جاتا تھا. لیکن میرے سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس گھر میں لڑکی پیدا ہوتی ہے اس گھر میں رحمتوں کا پیغام آتا ہے. اور پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس گھر میں لڑکی پیدا ہوگی اس گھر کو میرا سلام. آپ نے گھر میں لڑکی پیدا جو ہوتی ہے اس گھر کو سرکار مدینہ نے سلامتی کی دعا عطا فرمائی, سلام عطا فرمایا. تو یہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہے. جس طریقے سے ہندو دھرم میں ستی کا رواج تھا, جب کبھی کسی عورت کا شوہر مر جاتا تو عورت کو بھی اس کی چتا میں ڈال کر آگ لگا دیا جاتا تھا. لیکن اسلام کے بعد پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اس دنیا میں تشریف لائے, آپ کی آمد کے بعد آپ نے انصاف کی بات کی, آپ نے مساوات کی بات کی, آپ نے جسٹس کی بات کی. آج جو ہمارے پاس جو دنیا میں جو دور چل رہا ہے کہ پڑوسی کا خیال کرو, پڑوسی محلے کے جو پڑوس ہے ان کا خیال کرو, اور اس کے بعد ریاست کے جو پڑوس ہے ان کا خیال کرو, ملک کے جو پڑوس ہے ان کا خیال کرو. بہرحال یہ جو کنیکشن جو بتلائے گئے یہ ساری دین اسلام کی ہے.
یہ ساری دین پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. ایک انسان کے دوسرے انسان پر جو حقوق ہے یہ بھی دین سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. والدین کے حقوق سرکار مدینہ نے بتلائے, بھائی بہن کے حقوق سرکار مدینہ نے بتلائے, پڑوسی کے حقوق سرکار مدینہ نے بتلائے, محلے والوں کے حقوق سرکار مدینہ نے بتلایا, اور انسانیت کے آج جتنے بھی باتیں ہو رہی ہیں, جتنی بھی ہیومن رائٹس کی جو بات ہو رہی ہے, وہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم اور اسلام کی دین ہے. ہیومن رائٹس کا کوئی کانسیپٹ تھا ہی نہیں. انسانیت کے حقوق کی سرکار مدینہ سے پہلے کبھی کوئی بات ہوتی ہی نہیں تھی. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں تشریف لائے, اس کے بعد ہی ہیومن رائٹس, اس انسانی حقوق کے لفظ کو جنم دیا گیا. سرکار مدینہ کی نالین کا یہ صدقہ ہے کہ سرکار مدینہ کی دین ہے, اسلام کی دین ہے, جو آج ساری دنیا میں ہیومن رائٹس کی بات کی جاتی ہے, انسانی حقوق کی بات کی جاتی ہے. لیکن بدقسمتی اس بات کی ہے کہ آج اسلام کو ٹیررزم سے جوڑنے کی کوشش کی جا رہی ہے. مسلمانوں کو آتنکوادی کے نام سے پکارا جا رہا ہے. میں یہاں پر ایک بات بہت ہی کلیئر انداز میں کہنا چاہتا ہوں کہ جیسے کہ اسامہ بن لادن ہے اور آئسس ہے, یہ جتنے لوگ ہیں یہ اسلام ویرودھی لوگ ہیں, یہ اینٹی اسلام لوگ ہیں. ان کا اسلام سے کوئی تعلق نہیں ہے, یہ کسی کے ایجنٹس ہیں. ان کو مسلمانوں کا لبادہ پہنا کر, ان کو مسلمانوں کا نام دے کر اسلام اور مسلمانوں کے خلاف میں ایک سازش کی گئی کہ مسلمان ٹیررزم کو جو ہے عام کرتے ہیں, مسلمان آتنکوادی ہے, مسلمان ٹیررزم کو پروموٹ کرتے ہیں, مسلمان اسلام کے نام پر نہتوں کو مارتے ہیں, قتل و غارت گری کرتے ہیں. یہ میسج دینے کی ایک کوشش کی گئی تو آئسس کے ذریعے, اسامہ بن لادن کے ذریعے, ملا عمر کے ذریعے اور جتنی بھی ٹیرر آرگنائزیشنز ہیں ان کے ذریعے اسلام اور مسلمانوں کو ٹارگٹ کیا گیا, اسلام اور مسلمانوں کو بدنام کرنے کی کوشش کی گئی. اور یہ جو چیز ہوئی, اس کا بینیفٹ لیتے ہوئے, اس کا فائدہ اٹھاتے ہوئے آج ہمارے اپنے ملک میں ہندو کٹر پنتھی لوگ اور کچھ ہندو آرگنائزیشنز یہ کام کر رہے ہیں جو ہمارے اپنے سارے ملک کی ایک جہتی کو برباد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے, ہمارے اپنے ملک کو بربادی کی ڈگر کی طرف لے کے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے, جو انشاءاللہ کبھی بھی ان کا سپنا پورا نہیں ہوگا. ہم ہندوستان میں ہندو, مسلم, سکھ, عیسائی اور جتنے بھی مذاہب ہیں سب لوگ مل کے تھے, مل کے رہ رہے ہیں, انشاءاللہ آئندہ بھی سب لوگ مل کر رہیں گے. یہ اور بات ہے کہ ہر مذہب اپنے مذہب کے حساب سے پریکٹسز کرے گا. کرسچن ہے تو وہ کرسچینٹی پر چلے گا, ہندو ہے تو وہ ہندوازم پر چلے گا, مسلمان ہے تو وہ اسلام پر چلے گا, سکھ ہے تو وہ سکھزم پر چلے گا. ہر ایک کو آزادی ہے اس ملک میں کہ اپنے مذہب پر چلے, اپنے مذہب کے پریکٹسز پر عمل کرے. لیکن کسی مذہب کو بھی گالی دینا یا کسی بھی مذہب کے لوگوں کو ٹارچر کرنا یا کسی بھی مذہب کے لوگوں کو ٹارگٹ کرنا یہ قطعی غلط ہے. یہ ہمارے اپنے ملک کے سنویدھان کے بھی خلاف ہے, انسانیت کے بھی خلاف ہے, اسلام کے بھی خلاف ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ہر وہ مذہب کے خلاف ہے, کیونکہ کوئی مذہب بھی اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ ہم فتنہ و فساد کریں, ہم جو ہے خون ریزی کریں, ہم یا کسی کا بے جا قتل کریں. میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی مذہب اس بات کی اجازت دیتا ہوگا. علامہ اقبال نے جیسے کہا کہ جو ہے مذہب نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا, ہندی ہے ہم وطن ہے یہ ہندو سکھا ہمارا. کوئی مذہب بھی نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا, یہ میں کہہ سکتا ہوں. لیکن چند لوگ اپنے مفادات کی خاطر یہ سارا شریعت رچا رہے ہیں.
तो मैं ये कहना चाहूंगा कि हमारे अपने मुल्क में एक बहुत बड़ी ऑर्गेनाइजेशन है जो हिंदू ऑर्गेनाइजेशन है, आरएसएस जिसका नाम है। तो मैं चाहूंगा, मैं ओपनली ऑफर कर रहा हूं जितने भी आरएसएस के लोग हैं कि आप लोग ठीक है, आप अपने मजहब पे रहिए, आप हिंदुइज्म को फॉलो कीजिए, लेकिन क्या हिंदुइज्म ये सिखाता है कि किसी दूसरे मजहब के ऊपर आप अटैक करें? मेरा सवाल आरएसएस वालों से है। आप हिंदू होने का जो है बहुत ही आपको गर्व है ना, आपको हिंदू होने पर आप ये कहते हैं कि हम हिंदू हैं, हमको गर्व है। तो मेरा आरएसएस वालों से और उन तमाम हिंदू तंजीमों से ये सवाल है, क्या हिंदुइज्म, हिंदुत्व क्या ये सिखाता है कि आप किसी मजहब के खिलाफ बोले, किसी मजहब को गाली दे, किसी मजहब के सरबराह पैगंबर को बुरा भला कहे, या फिर किसी मजहब के लोगों को बेजा मारा जाए, उनकी लिंचिंग की जाए? क्या ये हिंदू मजहब सिखाता है? मैं तो नहीं समझता कि कोई मजहब ऐसा सिखाता है, क्योंकि इस्लाम तो इन तमाम चीजों के खिलाफ है। कुरान में अल्लाह ताला फरमा रहा है कि तुम किसी भी मजहब के माबूदों को बुरा मत कहो। इस्लाम की यह तालीम है। मैं बिलखुसूस जितने भी हिंदू कट्टरवादी है और आरएसएस के जितने भी लोग हैं उन तमाम से मैं मुखातिब हूं। मैं ये कह रहा हूं कि इस्लाम ये तालीम देता है, कुरान में अल्लाह ताला हुक्म फरमा रहा है कि तुम किसी के भी माबूदों को, यानी जिसको वो खुदा समझते हैं, जिसको वो पूजते हैं, उनको बुरा मत कहो। तो इस्लाम तो ये तालीम दे रहा है कि किसी भी मजहब के लोगों को या उनके बुतों को बुरा मत कहो, और ना ही किसी को नाहक सताओ, ना ही किसी को तकलीफ दो। तुम अपने पड़ोसी का ख्याल करो, चाहे वो किसी मजहब का हो। तुम अपने महल्ले वाले का ख्याल करो, चाहे वो किसी मजहब का हो। अगर अल्लाह ताला तुम्हें दौलत से, माल से नवाजा है तो तुम खैरात करो, चाहे वो किसी मजहब से हो। इस्लाम ने यह तालीम नहीं दी कि तुम अगर खैरात कर रहे हो तो देखो कि ये हिंदू है या मुसलमान है या सिख है या ईसाई है। नहीं, इस्लाम ने यह तालीम दी है कि अगर कोई हिंदू है उसके तन पर कपड़ा नहीं है, अगर कोई सिख है उसके तन पे कपड़ा नहीं है, अगर कोई क्रिश्चियन है उसके तन पे कपड़ा नहीं है, तो अगर तुम्हें अल्लाह ने नवाजा है तो तुम उसका तन ढांकने के लिए कपड़ा दो। अगर कोई भूखा है, चाहे वो किसी मजहब से ताल्लुक रखता हो, तो उसका पेट भरने के लिए तुम उसको खाना दो। तुम उसकी भूख को देखो, वो कौन से मजहब का है ये मत देखो। ये इस्लाम की तालीमात है। तो मैं यहां पर आरएसएस हो या जितनी भी हिंदुत्व तंजीमें हैं उनसे यह कहना चाहता हूं कि इस्लाम की तो यह तालीमात है। इस्लाम ने तो अमन और शांति का पैगाम दिया है, इस्लाम ने तो भाईचारगी का पैगाम दिया है। तो क्या आप लोग जो कर रहे हैं, आप लोग ने जो धर्म संसद में काम किया है, जो शपथ ली है, तो क्या इस बात की इजाजत आपको आपका धर्म हिंदुइज्म, हिंदुत्व, सनातनी धर्म, क्या आपको इस बात की इजाजत देता है? अगर आपको इजाजत देता है तो आप बिल्कुल कीजिए। अगर आपको इजाजत नहीं देता है तब भी आप भगवाधारी होते हुए ऐसे काम कर रहे हैं, तो मालूम यह होगा कि आप सही माना में हिंदू नहीं है। तो पहला मेरी तरफ से तो मैंने जो इस्लाम की तालीमात है, जो टीचिंग्स है, मैंने आपके सामने रख दी। अब मेरा सवाल आरएसएस से है और हिंदू कट्टरवादी तंजीमों से है कि अगर हिंदुइज्म में, सनातनी धर्म में इस बात की इजाजत है तो फिर आप लोग कीजिए, अगर नहीं है तो फिर इन तमाम चीजों से आप लोगों को विड्रॉ होने की जरूरत है। तो मैं एक बार मैं ये कहना चाहता हूं कि कोई मजहब भी बैर नहीं सिखाता। हर मजहब अमन और शांति, भाईचारगी, इंसानियत का पैगाम देता है। तो मैं अपनी एक मुहिम शुरू किया हूं कि जितने मेरे अपने देश के हिंदू भाई हैं, जिनको इस्लाम और मुसलमानों के मुताल्लिक गलत फहमी हो गई है, तो मैं चाहता हूं कि आप लोग इस्लामी तालीमात से वाकिफ हो जाएं। मुसलमान के किरदार किसको कहते हैं, मुसलमान के किरदार क्या होते हैं, मुसलमान किसको बोलते हैं, आप लोगों को वाकिफ होने की जरूरत है।
آپ لوگ مسلمان کے نام پر اسامہ بن لادن یا ملا عمر یا بغدادی کو مت دیکھیے. اگر آپ کو دیکھنا ہے مسلمان کون ہوتا ہے تو آپ غریب نواز خواجہ معین الدین چشتی کو دیکھیے, آپ نظام الدین محبوب الہی کو دیکھیے, آپ بختیار کاکی کو دیکھیے, آپ صابر پیا کلیری کو دیکھیے, آپ حضرت خواجہ محبوب اللہ سرکار کو دیکھیے, آپ یحییٰ پاشا سرکار کو دیکھیے. آپ اب جو ہے اگر مسلمان دیکھنا ہے تو جو ہے آپ کو بابا شرف الدین کو دیکھیے, یوسفین کو دیکھیے, حضرت احمد باد پاک کو دیکھیے. یہ ہے مسلمانوں کا اصلی کردار, جو لوگوں کو کھلا کر خوش ہوا کرتے تھے, جو ننگے آنگ پر ننگے تن پر کپڑا دے کر خوش ہوا کرتے تھے. یہ مسلمان ہے, یہ صوفی ازم ہے. اگر آپ کو اسلام اور مسلمانوں کو حقیقی معنی میں دیکھنا ہے تو آپ کو صوفی کو دیکھنا چاہیے, نہ کہ آپ کو اسامہ بن لادن کو یا آئسس کو یا بغدادی کو دیکھنا چاہیے. آپ کو اگر اسلام سے صحیح واقف ہونا ہے, اگر آپ کو اسلام کا صحیح پریچے چاہیے تو آپ کو خواجہ معین الدین چشتی حسن سنجری غریب نواز سرکار, محبوب الہی سرکار, حضرت امیر خسرو, حضرت بختیار کاکی, حضرت خواجہ محبوب اللہ سرکار, حضرت یحییٰ پاشا سرکار, حضرت یوسفین, حضرت بابا شرف الدین, حضرت احمد باد پاک کی زندگیوں کو دیکھنا چاہیے. تب آپ کو پتا چلے گا کہ اسلام اور مسلمان کیا ہے. لیکن آپ لوگ دیکھنا نہیں چاہتے, اسی لیے میں اوپنلی آپ لوگوں کو تمام آر ایس ایس اور ہندو کٹر وادی جتنی تنظیمیں ہیں ان تمام کو میں اس بات کا انویٹیشن دے رہا ہوں, میں نیوتا دے رہا ہوں آپ لوگوں کو, تو آپ آئیے, ہم ساتھ بیٹھیں گے اور حقیقی معنی میں اسلام کیا ہے ہم آپ کو بتائیں گے, مسلمان کس کو کہتے ہیں ہم آپ کو بتائیں گے. آپ کے دلوں میں جو اسلام اور مسلمانوں کے متعلق غلط فہمیاں بیٹھ گئی ہے, آئیے, میں آپ کو پھر سے ایک بار کہہ رہا ہوں, تمام آر ایس ایس والے, تمام کٹر وادی ہندو تنظیمیں جتنے بھی ہیں سب کو میں انوائٹ کر رہا ہوں, میں نیوتا دے رہا ہوں, آئیے ساتھ بیٹھیے, صوفیوں کے ساتھ بیٹھیے, اسلام اور مسلمان کیا ہے سمجھیے. آپ کے دلوں میں جو نفرت ہے ان تمام نفرتوں کو مٹائیے, کیونکہ ہم یہ کہتے ہیں کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو غلام ہوتا ہے بے وجہ کسی ایک چمٹی کو بھی نہیں مارتا. یہ اسلام کی ٹیچنگز ہے, یہ اسلام کی تعلیمات ہے, اور یہ صحیح تعلیمات آپ کو ہم جیسے صوفیز کے ساتھ مل سکتی ہے. آپ لوگوں کی اگر ذہن میں کچھ غلط فہمیاں اسلام کے بارے میں اور مسلمانوں کے بارے میں ہے تو اس کو صاف کر لیجئے. وی آر ریڈی, ہم آپ کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. آئیے آپ, ہم آپ کے ساتھ بیٹھیں گے, ہم آر ایس ایس کے ساتھ میں بیٹھیں گے, ہم ہندو کٹر وادی تنظیموں کے ساتھ بیٹھیں گے, بیٹھ کے بتلائیں گے کہ اسلام کی ٹیچنگز کیا ہے, اسلام کس کو کہتے ہیں, مسلمان کس کو کہتے ہیں, مسلمان کے کردار کیا ہوتے ہیں, ہم آپ کو بتانا چاہتے ہیں. ہم آپ کو دعوت دے رہے ہیں, آپ تشریف لائیے. لیکن یہ فتنہ و فساد برپا کرنا, اپنے ملک کو بربادی کی ڈگر کی طرف لے کر جانا برائے مہربانی بند کیجئے. ہندوستان میں شیر و شکر کی طرح ہندو مسلم سکھ عیسائی رہے ہیں, ویسے ہی رہنے دیجئے. بھلے حکومت پہ کوئی رہے, ہمیں پرواہ نہیں ہے. میں یہ بات بھی کلیئر کرنا چاہتا ہوں, نہ آپ مسلمانوں کو تکلیف نہ دیں, چاہے بی جے پی رہے, چاہے کانگریس رہے, چاہے اور کوئی بھی رہے, ہمیں پرواہ نہیں ہے. آپ ہماری عبادت گاہوں کو نقصان مت پہنچائیے, آپ نہتے مسلمانوں کو مت ماریے. اگر کوئی مارتا ہے تو اس کے خلاف میں سخت سے سخت ایکشن لیجئے. آپ مسلمانوں کے حقوق کو چھیننے کی کوشش مت کیجئے, غیر شرعی حرکات ہم سے کروانے کی کوشش مت کیجئے. ہم ہمارے مذہب پہ رہیں گے, آپ اپنی حکومت کیجئے, ہمیں کیا آپتی ہو سکتی ہے آپ سے. لیکن آپ لوگوں نے جو مسلمانوں کو ٹارگٹ کیا ہے, اسلام کو ٹارگٹ کیا ہے, یہ قطعی غلط ہے. اسی لیے میں آج اوپن ٹو آل سوشل میڈیا کے ذریعے آر ایس ایس اور ہندو کٹر وادی جتنی تنظیمیں ہیں ان کو انوائٹ کر رہا ہوں, نیوتا دے رہا ہوں, دعوت دے رہا ہوں کہ آئیے
ہمارے ساتھ میں بیٹھیے، اسلام کو پڑھیے، اسلام کیا ہے جانیے، مسلمان کیا ہے جانیے، مسلمان کے کردار کیا ہوتے ہیں جانیے، اور اپنے دلوں سے کدورت کو مٹائیے۔ میں تیار ہوں، اینی ٹائم، موسٹ ویلکم۔ جتنے بھی لوگ اسلام اور مسلمان کے خلاف میں غلط فہمی رکھتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ آپس میں بیٹھیں اور ان تمام چیزوں کو کلیئر کریں، تاکہ ہمارے اپنے ملک میں اتحاد برقرار رہے، گنگا جمنی تہذیب برقرار رہے، ہمارا ملک ترقی کی طرف آگے بڑھے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔